آج میں ہچکی کے 3 نسخہ جات پیش کرتا ہوں جو کہ بہت ہی اچھے ہیں، بے دام ہیں، بے زار ہیں، بغیر پیسے کے ہیں، اس لیے محنت والے بھی نہیں۔ بتاؤں گا تب جب آپ کیا کریں، سبسکرائب کریں چینل۔ تو نسخہ حاضر ہے۔ جس کی ہچکی نہ جاتی ہو، بعض دفعہ پچھلے دنوں میں یعنی کہ 2 ہفتے ہوئے، وہ کہہ رہا تھا مجھے 10 سال ہو گئے میں ہچکی میں، اور سوکھ کر کانٹا ہو گیا تھا، بابا تھا، برا شر ہو گیا تھا۔ تو ایسے بھی ہوتا ہے، اللہ کریم پناہ دے۔ اللہ کریم سے دعا کیا کریں کہ جو کہ حدیث مبارک کا میں نچوڑ بتاتا ہوں کہ اے اللہ کریم ہمیں ایسی بیماری سے بچا، ایسی بیماری سے پناہ دے جو لا علاج ہو۔ حدیث مبارک کا نچوڑ بتا رہا ہوں میں، تو دعائیں کیا کریں۔ مصائب سے، پریشانیوں سے، امراض سے، حادثات سے بچنے کی دعائیں کیا کروں۔ بے شمار حدیث مبارک دعائیں آپ فرما گئے ہیں صلی اللہ علیہ وسلم۔ ہم نہ دعائیں پڑھتے ہیں، نہ دعائیں کرتے ہیں، نہ دعائیں مانگتے ہیں، بلاؤں میں گرفتار رہتے ہیں۔ اللہ کریم پناہ دے۔ ہچکی کا یہ ہے کہ جس آدمی کو ہچکی ہو، روغن بادام، ٹھیک ہے، کم از کم آدھا کپ لمبے لمبے گھونٹ لے کر اس کو پلا دو۔ جو غذائیں، جو فاسد مادے غذائی نالی میں اڑے ہوتے ہیں، یہ انشاءاللہ اتر جائیں گے۔ اوپر سے کیا کرنا ہے، نیم گرم دودھ فٹافٹ زور سے کھینچ کر نیچے اتارے گا دودھ، ہچکی ختم۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ ناظرین، ہچکی کا نسخہ نمبر 2 یہ بھی میرا آزمایا ہوا ہے، یعنی کہ مجرب ہے۔ مجرب کا میں نے آپ کو معنی بھی بتا دیا ہے۔ ہچکی والے کو بولیں یا خود دے دیں سونف، جیسے کہ لوگ حقہ پیتے ہیں، آگ ٹوپی میں رکھیں، ٹوپی کے اوپر کیا کریں، سونف، بادیان، تمباکو کی بجائے اس کو ڈال دیں، اور اس کو بولیں کہ لمبے لمبے کیا کہتے ہیں، کش لیں یا سوٹے ماریں، ٹھیک ہے۔ 5-7 سوٹے لے گا تو اس کی ہچکی ختم ہو جائے گی۔ پھر یاد کروں، سبسکرائب کر دیں۔ تھینک یو، السلام علیکم۔ ہچکی کا علاج نسخہ نمبر 3، جس کی ہچکی نہ رکتی ہو یا تازہ ہو، چند دنوں کی ہو، لمبی ہو، کافی عرصے کی ہو، اس کو برگ آم، خشک پتے آم کے تڑوڑ بڑوڑ کر کیا کریں، حکے والی ٹوپی میں آگ لگا دیں، یا تھوڑی سی آگ رکھ کر اس کے اوپر برگ آم خشک چورا شدہ رکھ دیں، اس کو بولیں کہ لمبے لمبے کش دے، سوٹے مارے، اس کی ہچکی ختم ہو جائے گی۔ دیکھا نا، بغیر پیسے کے، ٹھیک ہے۔ تو آپ بھی تھوڑی سی انگلی ہلائیں اور کیا کریں، سبسکرائب کر دیں۔ تھینک یو، السلام علیکم۔